أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سننے اور دیکھنے والوں کو ہم اپنے اس چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. میری طرف سے میرے تمام ویورز کو عید الفطر مبارک ہو. آج ہم سیکھیں گے عید کے دن کا وظیفہ. جس شخص نے عید کے دن 300 مرتبہ یہ کلمات پڑھے, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمدہ سبحان. اور اس کا ثواب مسلمان مردوں کی روحوں کو بخش دیا تو ہر مسلمان کی قبر میں 1000 انوار داخل ہوں گے, اور جب پڑھنے والا خود مرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی قبر میں بھی 1000 نور داخل فرمائیں گے.